जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ग्लोबल टीवी आलैंड ने सारे तकने वाले की सारे तक आ रहे हैं कि तुसाने अपने खातरदार तय पठवारी पेशकार तैमूर अकबर यंजुआ नी तरफूम अपता अल्लाह चाहता अल्लाह तखलूस सलाम जी वेद करने हैं सारे संगी दोस्त बाल तक खैरी मेरी ना लोसन जी। रमज़ान मुबारक ने सिलसिले खुसूसी प्रोग्राम रमज़ान करीम ने नाए नाल ग्लोबल टीवी आलैंड पे पेश करना। इस तो पहले दो प्रोग्राम तुम इसने सुनी रहे हो। तो अज जड़ा त्रीया साड़ा प्रोग्राम है उसने भी जड़ियाँ मेहमान शख्सियात मारे नाल ही उन्होंने मैं पहले तारफ करवा सा। साढ़े नाल हमेशा नहीं तरह हज़रत अल्लामा सैयद अजमल हुसैन शाह साहब असाना साथ दे सन। इन्हों को कुछ मसाइल ने हवाले नाल कुछ बुनियादी चीज़ों ने हवाले नाल असा और कुछ वजीलत और बरकत ने हवाले नाल गल बात कर सा। और साढ़े नाल जी अज नी नात खान शख्सियत है ग्लोबल टीवी आलैंड पर पहला भी तुम इन्हों की सुनी चुके हो। बड़ी खूबसूरत आवाज़ बड़ा सोहना अंदाज बड़ी मुहब्बत करने वाली शख्सियत है हाफिज़ मोहम्मद सुलेमान चिश्ती साहब हमारे नाल है। मैं तुसां भी भला गुजार सा जी कि तुसां प्रोग्राम में भी असा शामिल होए हो। शाह साहब पिछे असा प्रोग्राम किते से एक असा कीता सा रोज़े नी फजीलत ने हवाले नाल उसनी बरकत ने हवाले नाल फिर इस तरह सहरी अफ्तारी और उसनी एहतियात ने हवाले नाल कुछ सवालात से जड़े कुछ असा ने नाजरीन समी ने उन्हें असा को पूछे कुछ और इस तरह असा ने माशरे विच असा तकने या कुछ दोस्त थे उन्हें सवाल पूछे। तो मैं कोशिश की कि असा एक छोटा जहा सैशन जड़ा वो सवाल जवाब ने हवाले नाल करी कि नहीं है। तो मैं उसका मुंड इत्थों बन सा कि वो किहड़ियां सूरतां जिन्हां विच रोज़ा टुटी गसना किहड़ियां ऐसियां जिन्हां विच नहीं टुटना। जिस तरह अगर मैं कुछ मैंशन करी सटां तो उसने भी जिस तरह कह नहीं सूरती मसवाक टूथपेस्ट कुछ दोस्त आने जी कि सुरमा बाने ने बारे पूछे ने कि वो बहुत रोज़ा टुटी जाना या नहीं। इस तरह भुली के कुछ खाई गसना बंदा इंजैक्शन है ड्रिप लवाना बंदा ये कुछ बेसिक जड़ियाँ सूरतां ही जिन्हों की वजह नाल कुछ मजीद तुसों को भी असा जानना चाह सा कि ऐसियां सूरतां जिन्हों में रोज़ा टुटी जाना और वो जड़ियाँ कि असा समझने कि टुटी जाना लेकिन उसने भी रोज़ा नहीं टुटना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आपने हमें मौका अता फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला हमारी हाज़री को कबूल व मंजूर फरमाए। वो चीज़ें कि जिनकी वजह से रोज़ा टूट जाता है और वो चीज़ें जिनकी वजह से रोज़ा नहीं टूटता मुख्तसरन आपके सामने अर्ज़ किए देता हूँ। सबसे पहले याद रखें खाना पीना और जिमा वग़ैरह करना इससे रोज़ा टूट जाता है। और इसके बाद जो है तय करने के हवाले से मसला ये है कि तय अगर ख़ुद ब खुद आई तो इससे रोज़ा नहीं टूटेगा क्योंकि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया तीन चीज़ें रोज़े को नहीं तोड़ती। उनमें से नंबर 1 के, नंबर 2 एहतिलाम, नंबर 3 हिजामा वग़ैरह करवाना। इन तीन चीज़ों की वजह से रोज़ा नहीं टूटता। तो ये तीन मसले भी हमारे क्लियर हो गए कि ख़ुद ब खुद अगर के आई है उल्टी आई है इससे रोज़ा नहीं टूटेगा। इसी तरह अगर एहतिलाम हो जाता है रोज़े की हालत में तो उससे भी रोज़ा नहीं टूटता। और इसी तरह हिजामा वगैरह लगवाते हैं चूँकि इससे जिस्म से खून को निकाला जाता है तो इससे भी रोज़ा नहीं टूटेगा। तो इसके साथ ये मसला भी क्लियर हो गया। अगर किसी ने टेस्ट वगैरह करवाना है तो अगर वो जिस्म से खून निकलवाता है तो इससे रोज़ा नहीं टूटेगा। इसके साथ साथ ये भी है कि अगर कोई बंदा बीमार है इनहेलर यूज़ करता है तो इनहेलर के बारे में ये हुक्म है कि उससे रोज़ा टूट जाएगा। और इसके साथ ये भी है कि सिगरेट वगैरह पीने से भी रोज़ा टूट जाता है। कोई नस्वार वगैरह डालता है इससे भी रोज़ा टूट जाता है। और इसके साथ एक मसला बड़ा उसको क्लियर करना ज़रूरी है वो ये है एक तो होता है इनहेलर से रोज़ा टूट जाना या सिगरेट से रोज़ा टूट जाना। लेकिन अगर कोई बंदा रास्ते में जा रहा था कोई गर्द व गुबार या धुआं वगैरह था वो खुद ब खुद अगर अंदर चला गया है तो इस सूरत में रोज़ा नहीं टूटेगा। इसी तरह आँख के हवाले से मसला यह है कि सुरमा लगाने से रोज़ा नहीं टूटता क्योंकि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रिवायत है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रोज़ा की हालत में सुरमा लगाया करते थे। लेकिन इसके साथ ये भी है कि अगर आई ड्रॉप्स आप इस्तेमाल करते हैं तो इससे रोज़ा टूट जाएगा क्योंकि फ़ुक़हाए किराम का इसमें मसला ये है कि वो फरमाते हैं कि आँख के अंदर अगर कोई चीज़ डाली जाए तो वो मनफज़ असली के ज़रिए हलक या मैदे तक पहुँच जाती है तो जिससे रोज़ा टूट जाता है। आई ड्रॉप से रोज़ा टूट जाता है और सुरमे से रोज़ा नहीं टूटता क्योंकि ये नस से साबित है हदीस से साबित है। इस वजह से सुरमे से रोज़ा नहीं टूटेगा अलबत्ता ड्रॉप से रोज़ा टूट जाएगा। बाज़ फ़ुक़हाए किराम इसमें जो है वो ये भी कहते हैं कि इससे रोज़ा नहीं टूटेगा ड्रॉप से। लेकिन जहाँ याद रखें जहाँ भी
مسئلہ اجتہادی نوعیت کا ہو، علماء کا اختلاف ہو، تو کوشش یہ کرنی چاہیے جس میں زیادہ احتیاط ہو اس کو اختیار کر لینا چاہیے. تو یہاں اگر کوئی سمجھتا ہے کہ اس کا روزہ بغیر ڈراپس کے کمپلیٹ ہو سکتا ہے تو وہ کوشش کرے ڈراپس وغیرہ استعمال نہ کرے. اسی طرح کان وغیرہ میں اگر کوئی چیز ڈالتے ہیں، دوائی وغیرہ ڈالنی ہے یا تیل وغیرہ ضرورت ہے، تو کان میں کچھ چیز بھی ڈالنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، کیونکہ کان میں کوئی چیز بھی ڈالیں تو وہ حلق یا معدے تک ڈائریکٹ نہیں پہنچتی، کیونکہ درمیان میں پردہ ہوتا ہے. اور علماء نے یہ لکھا کہ درمیان میں پردہ پھٹا ہوا ہے تو ایسی صورت میں روزہ ٹوٹ جائے گا. اس کے ساتھ یہ بھی ہے اگر کوئی بندہ انجیکشن لگاتا ہے یا ڈرپس وغیرہ لگواتا ہے تو اس میں علماء کا اختلاف ہے. ہمارا موقف یہ ہے کہ انجیکشن لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، اسی طرح ڈرپس وغیرہ سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا. البتہ احتیاط یہی ہے، فقہاء کرام نے اس کو لکھا ہے کہ کوشش یہ کی جائے اگر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ روزہ اس کے بنا کمپلیٹ ہو سکتا ہے تو آپ ڈرپس بھی نہ لگائیں، آپ ٹیکا وغیرہ بھی نہ لگوائیں، تاکہ آپ کا روزہ مکمل احتیاط کے ساتھ کمپلیٹ ہو جائے. جی اچھا شاہ صاحب، ایک وہ جس طرح آپ نے کانوں کا ذکر کیا اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے نا آنکھوں میں ڈراپس، کچھ جو ہے وہ ناک میں ڈالنے والے ڈراپس بھی ہوتے ہیں. جی، ناک میں اگر ڈراپس یا کچھ بھی لیکوڈ چیز ڈالتے ہیں وہ ڈائریکٹ گلے تک اور معدے تک پہنچ جاتی ہے اس راستے سے، تو لہٰذا اس سے بھی روزہ ٹوٹ جائے گا. اور اس کے علاوہ ہم نے ذکر کیا تھا جس طرح مسواک کا، ٹوتھ پیسٹ ہے، مسواک ہے. مسواک کے بارے میں یہ حکم ہے کہ اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ روایت کے اندر آتا ہے کہ صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ السلام کو دیکھا ہے کہ آپ نے روزے کی حالت میں کثرت کے ساتھ مسواک استعمال کی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اس حد تک کہ میں شمار نہیں کر سکتا، یعنی اتنا آپ نے مسواک کو استعمال کیا ہے. ٹوتھ پیسٹ کے حوالے سے یہ حکم ہے، فقہاء کرام نے یہاں یہ لکھا ہے کہ ٹوتھ پیسٹ روزے کی حالت میں استعمال کرنا مکروہ ہے. اگر کسی نے استعمال کیا، اس کے ذرات حلق میں محسوس ہوئے تو روزہ ٹوٹ جائے گا، ادروائز روزہ نہیں ٹوٹے گا. احتیاط یہ ٹوتھ پیسٹ استعمال نہ کیا جائے روزے کی حالت میں. اور اس کے علاوہ ایک اور چیز جو اکثر ہم سے پوچھی جاتی ہے کہ اگر بھول کر کچھ کھا جاتے ہیں، بھول کر کچھ کھا جانے سے روزہ ٹوٹ جائے گا یا نہیں ٹوٹے گا اس کی، اور دوسرا اسی کے ساتھ ہی کہ اس کی کچھ مقدار ہے کھا جانے کی یا وہ جتنا بھی کھا لے. روزے کی حالت میں بھول کر کھانے پینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، کیونکہ حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا روزے کی حالت میں کوئی شخص ہو اور وہ کھا پی لے بھول کر تو وہ اس کا روزہ ہو جائے گا، کیونکہ اللہ نے اسے کھلایا اور پلایا ہے. تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا بھول کر کھانے اور پینے سے. اور اگر کوئی آپ کے سامنے کھا رہا ہے اور وہ بھولا ہوا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، اس میں ضروری امر یہ ہے کہ فقہاء نے یہاں پر دو صورتیں لکھی ہیں. اگر دیکھ رہے ہیں آپ وہ شخص ہے کہ جو بہت زیادہ کمزور ہے، بوڑھا ہے، تو آپ کو پتہ ہے یہ کھا رہا ہے، تو اب آپ کو پتہ ہے یہ روزہ کمپلیٹ نہیں کر پائے گا، تو آپ اس کو رہنے دیں کہ وہ کھا لے. لیکن عموماً یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اس کو بتا دیا جائے کہ بھائی روزے سے ہو آپ، لہٰذا آپ کھانے سے اجتناب کرو. جی جزاک اللہ خیرہ. سوال اور بھی ہیں انشاءاللہ ہم اگلے جیسے جیسے پروگرام ہوں گے ہم ان میں شامل کرنا چاہیں گے، کیونکہ کوشش یہی ہے کہ مختصر سے ٹائم میں پروگرام کو مکمل کیا جائے تاکہ دیکھنے والے کے لیے بھی آسانی، اور وہ آسانی سے ساری چیزیں جو ہیں وہ جو ہمارے ناظرین ہیں، جو ہمارے سامعین ہیں، ویورز ہیں، ان تک یہ چیز پہنچ جائے. ابھی ہم جاتے ہیں جی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنیں گے جناب حافظ محمد سلیمان چشتی صاحب. ماشاءاللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے. سبحان اللہ. گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے. ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے. ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے. زندگی مانگی کسی نے
کسی نے جنت زندگی مانگی کسی نے تو کسی نے جنت ہم فقیروں نے مدینے کی فضا مانگی ہے ہم فقیروں نے مدینے کی فضا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے المدد یا نبی امت نے تمہاری آپ سے المدد یا نبی امت نے تمہاری آپ سے کالی کملی کی پناہ بیر خدا مانگی ہے کالی کملی کی پناہ بیر خدا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے درد بڑھتا نہیں مٹ جاتا ہے عشرت اس کا مرض بڑھتا نہیں مٹ جاتا ہے عشرت اس کا جس نے دربار محمد سے شفا مانگی ہے جس نے دربار محمد سے شفا مانگی ہے گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے جزاک اللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ ماشاءاللہ شاہ صاحب بہت شکریہ تساں اپنا ٹائم دیتا سب بہت شکریہ اس نے نال ہی اپنے میزبان تیمور اکبر جنجوعہ کی دیو جی اجازتاں نواں پروگرام کی نہیں کہ وہ پہلے پھر تساں نہیں خدمت اجازت روساں رب سونے نے حوالہ ہے وطن عزیز نہیں آتی تے سلامتی ہستا ٹیر دعاں جی پاکستان زندہ باد